گنجائش تو ہمیشہ ہوتی ہے, اور کوئی بھی ایونٹ آپ کریں, چاہے ہمارا 30 اکتوبر کا جلسہ ہو, تو ہم اس سے بہتر کی طرف بڑھے, اور ہم نے ثابت کیا. اگر کوئی آپ اچھی کارکردگی دکھائے تو اس سے بہتری کی طرف ہمیشہ گنجائش ہوتی ہے کہ آپ اس سے بہتر پرفارمنس دکھائے, اور آج کا ایونٹ تھا تو اس سے بہتر کی تلاش میں ہم ہوئے. آج ایک انٹرنیشنل ایونٹ یہاں پہ ہوا, تمام ایک ہی پلیٹفارم کے تمام جو چیپٹرس تھے وہ اکٹھے ہوئے. یہاں سے سیکھنا تھا کہ ہم تمام اکٹھے ہو کے کیا ایک مقام بھی تیار کریں, کس طرح آگے بڑھے, پی ٹی آئی پاکستان کو کس طرح ہم فائدہ پہنچا سکتے ہیں, کون کون سی چیزیں ہیں کہ ہم اوور سیز یہاں سے بیٹھ کے پاکستان میں بیٹھے ہوئے جو پی ٹی آئی ہے اس کو کیا فائدہ پہنچا سکتے ہیں. ان چیزوں کو اوپر بات ہو رہی تھی, اس کے ساتھ ساتھ خود کو کس طرح آرگنائز کر سکتے ہیں. انہوں نے خود اپنی تجاویز پیش کی, اس کے ساتھ ساتھ انٹرا پارٹی الیکشن وغیرہ ہوتے ہیں اس کے اوپر انہوں نے خود اپنی تجاویز پی ٹی آئی پاکستان ہے ان کو بھیجنے کی, اپنی ریکمنڈیشن کی, تو بالکل گنجائش ہوتی ہے.